आज हम एक ऐसी मोहब्बत की कहानी सुनने जा रहे हैं जो दुनिया की सबसे पाक, सबसे सच्ची और सबसे वफादार मोहब्बत थी। ये वो मोहब्बत थी जिसका मरकज़ ईमान था, जिसका मकसद अल्लाह ताला की रज़ा थी और जिसके किरदार थे सैयदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदुल निसा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ये वो दो मुक़द्दस हस्तियाँ थीं जिनकी मोहब्बत सिर्फ दुनियावी नहीं थी बल्कि आखिरत तक कायम रहने वाली मोहब्बत थी। ऐसी मोहब्बत जिसने उम्मत को वफादारी, ईसार, कुर्बानी और यकीन का मतलब समझाया। हम वक्त के पर्दे को हटाकर तकरीबन 40 साल कबल के मक्का मुकर्रमा में चलते हैं, जहाँ तिजारत का शहर आबाद है। काफ़िले आते जाते हैं, अरब के सरदार अपने माल की नुमाइश करते हैं और उन्हीं में एक बाइज़्ज़त, नेक सीरत और बुलंद मकाम औरत हैं, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अरब की मुअज़्ज़ज़ तरीन औरत थी। उनकी सच्चाई, उनकी अमानत, उनका वक़ार और उनकी इज़्ज़त सब मक्का में मशहूर थी। लोग उन्हें इज़्ज़त से कहते थे अत्ताहिरा, यानी पाकबाज़ औरत। उनके वालिद कुरैश के बड़े ताजिर थे। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद की तिजारत को संभाला और अपनी ज़हानत और सलीके से उसे मज़ीद वसअत दी। इसी मक्का में एक नौजवान था, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मक्का का हर शख्स आपको सादिकुल अमीन कहकर पुकारा करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला, कभी वादा खिलाफ़ी नहीं की, कभी जुल्म नहीं किया। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब लोगों से इस नौजवान की सच्चाई के किस्से सुने तो उनके दिल में ख्याल आया क्यों ना अपनी तिजारत के लिए ऐसे दयानतदार शख्स को जिम्मेदारी सौंपी जाए। यूँ उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने तिजारती काफ़िले के साथ शाम भेजा और साथ में अपना ग़ुलाम मैसरा भी भेजा ताकि हालात का मुशाहिदा करें। जब काफ़िला शाम के लिए रवाना हुआ तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत और दियानत ने हर एक को मुतासिर किया। मैसरा ने वापसी पर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताया, मैंने ऐसा शख्स कभी नहीं देखा। जहाँ भी गए बरकत ही बरकत नज़र आई। जहाँ वो बादलों के नीचे सफ़र करते तो एक साया मुसलसल उनके साथ रहता। तिजारत में नफ़ा दुगना हुआ, मगर उन्होंने एक दरहम भी अपने लिए नहीं रखा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दिल में उस वक्त एक नूरानी रोशनी उतर गई। उन्होंने सोचा कि नौजवान आम इंसान नहीं है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी करीबी सहेली नफीसा को पैगाम देकर भेजा। नफीसा ने नरमी से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आप निकाह का इरादा रखते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे? नफीसा बोली, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैरत से फरमाया, वो तो मक्का की मुअज़्ज़ज़ खातून है और मैं एक यतीम हूँ। नफीसा ने मुस्कुरा कर कहा, वो आपकी सच्चाई और ईमानत की वजह से आपसे रिश्ता चाहती हैं, माल की वजह से नहीं। यूँ निकाह का पैगाम तय पाया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चचा उमर बिन असद ने निकाह में शिरकत की। निकाह के वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की 40 साल। जहेज़ नहीं, ज़ेवरात नहीं, दुनियावी नमूद व नुमाइश नहीं, बस मोहब्बत, सच्चाई और नियत की पाकीज़गी थी। निकाह के बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए मोहम्मद, मेरा सब माल अब आपके इख्तियार में है, जो चाहे अल्लाह ताला की राह में खर्च करें। ये अल्फाज थे वफ़ादारी और ईमान की इंतहा के। निकाह के बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में एक ऐसी मोहब्बत पैदा हुई जो नूर बन गई। अल्लाह ताला ने कुरान में फ़रमाया, और मैंने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपनी ज़िंदगी वफ़ कर दी। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आते, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके लिए खाना तैयार रखती, पानी रखती और सबसे बढ़कर आपको सुकून दिल देती। फिर वो दिन आया जब नूरे वही नाजिल हुआ। गारे हिरा में जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराहट के आलम में घर वापस आए। फरमाया, मुझे उड़ा दो। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गले लगाया, चादर उड़ाई, तसल्ली दी और फरमाया, अल्लाह ताला की कसम, अल्लाह आपको कभी ज़ाया नहीं करेगा। आप यतीमों का सहारा हैं, कमज़ोरों की मदद करते हैं, सच बोलते हैं, ईमानतदार हैं। अल्लाह ताला आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा।
یہ جملے محبت کے نہیں، ایمان کے جملے تھے۔ یہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یقین تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہیں۔ اسی لمحے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا۔ یوں وہ اسلام قبول کرنے والی پہلی خاتون بنی۔ نہ کسی دلیل کی ضرورت تھی، نہ کسی معجزے کی، بس محبت اور یقین کافی تھا۔ جب کفار مکہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑایا، جب لوگوں نے آپ پر پتھر پھینکے، جب بائیکاٹ کے 3 سال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شعیب ابی طالب میں گزارے، تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر لمحہ ساتھ رہیں۔ انہوں نے اپنے مال کو راہ اسلام میں قربان کر دیا اور اپنے سکون کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راحت کے لیے وقف کر دیا۔ بھوک کے دنوں میں خود بھوکی رہیں، مگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھلایا۔ مشکل میں بھی شکوہ نہ کیا، ہمیشہ کہا آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ ایک دن جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ تعالیٰ آپ کو سلام کہتا ہے اور آپ کی اہلیہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بھی سلام کہتا ہے، اور کہتا ہے کہ اسے جنت میں ایک محل عطا کرے گا جہاں کوئی شور نہیں، کوئی دکھ نہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص تحفہ تھا ایک عورت کی وفاداری کے بدلے۔ پھر ایک دن آیا جب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وقت رخصت قریب آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سرہانے بیٹھے، آنسو بہہ رہے تھے۔ فرمایا خدیجہ تم نے وہ کیا جو کوئی نہ کر سکا، تم نے مجھ پر ایمان لایا جب سب نے انکار کیا، تم نے میرا ساتھ دیا جب سب نے چھوڑ دیا، تم نے مجھے سکون دیا جب دنیا نے تانے دیے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کمزور آواز میں کہا یا رسول اللہ مجھے بس یہ تسلی ہے کہ آپ مجھ سے راضی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے خدیجہ میں تم سے راضی ہوں، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو۔ یوں ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دنیا سے رخصت لی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن کہا، یعنی غم کا سال۔ جب کوئی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ذکر کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے خدیجہ جیسی کوئی نہیں، اللہ نے مجھے ان سے رزق دیا، اولاد دی، محبت دی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں میں نے کبھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی عورت کی اتنی تعریف کرتے نہیں دیکھا جتنی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بعد جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بکری ذبح ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا گوشت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سہیلیوں میں بھجواتے اور فرماتے یہ خدیجہ کی سہیلی ہے، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ یہ تھی عشق نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفا، جو صرف دنیا میں نہیں بلکہ آخرت تک تھی۔ یہ محبت صرف 2 دلوں کی داستان نہیں، بلکہ یہ ایمان، یقین، وفا اور قربانی کی وہ روشن مثال ہے جس نے دنیا کو دکھایا کہ اصل محبت وہ نہیں جو لفظوں میں ہو، بلکہ وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی محبت میں دولت کی چمک نہیں تھی بلکہ کردار کی روشنی تھی۔ انہوں نے دنیا کے مال و جاہ کو نہیں دیکھا بلکہ ایک ایسے انسان کو پہچانا جس کے دل میں صرف اللہ تعالیٰ کی یاد تھی۔ انہوں نے نسب، خاندان، دنیاوی رتبے کی پرواہ نہیں کی، بلکہ کہا یہ وہ شخص ہے جو سچ بولتا ہے، جو امانت دار ہے، جو اللہ تعالیٰ کے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ میں اسی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہوں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی ساری زندگی اس محبت کو عزت دی، اس وفا کو یاد رکھا، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جانے کے بعد بھی ان کی یاد کو دل سے کبھی جدا نہیں کیا۔ جب کوئی ان کا ذکر کرتا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں نم ہو جاتیں اور آپ فرماتے خدیجہ جیسی کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے رزق دیا، سکون دیا اور ایمان دیا۔ یہ ہے اسلامی محبت جو نہ وقت کے ساتھ ختم ہوتی ہے نہ فاصلوں سے کم ہوتی ہے۔ یہ وہ محبت ہے جو وفا، ایمان اور قربانی پر قائم ہوتی ہے۔ یہ محبت ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جو محبت اللہ تعالیٰ کے لیے ہو وہ کبھی نہیں مرتی۔ ایسی محبت مرنے کے بعد بھی زندہ رہتی ہے اور جنت میں دوبارہ ملاتی ہے۔ اے اللہ ہمیں بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جیسی وفاداری عطا فرما، آمین، جو ہر دکھ میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیتی رہی۔ اے رب ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا اخلاص عطا فرما، آمین، جو اپنی محبتوں میں بھی تیری رضا تلاش کرتے ہیں، جو اپنی محبتوں میں بھی تیری رضا تلاش کرتے ہیں۔ اے اللہ ہماری محبتوں میں ایمان کی خوشبو ڈال دے،
ہمارے رشتوں میں وفا اور سچائی پیدا فرما، اور ہمیں بھی اس پاک محبت کا حصہ بنا دے جو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دلوں میں تھی۔ آمین۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔